الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت من انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا تنتقم حرمة الله فينتقم لله بها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما تمام استدارة وتوصيف عظمت كبريائي بزرگی اور بڑائی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے بادہ درود و سلام کی بارش نازل ہو اس کے بھیجے گئے تمام انبیاء کرام و رسل اعظم پر بالخصوص ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم سامعین کرام آج جو آپ لوگوں سے جس چیز کے متعلق چند منٹ گفتگو کرنی ہے وہ ہے اخلاق اور کردار. اخلاق ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو جانوروں سے ممتاز کرتی ہے. اخلاق و کردار انسان کے اندر اگر نہ ہو تو پھر وہی بےایمانہ زندگی وہی جانوروں جیسا ایک دوسرے کے ساتھ رویہ اور سلوک دیکھنے کو ملتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے اب تک ہر زمانے میں کوئی نہ کوئی ایسا انسان دنیا میں پیدا ہوا جو اعلیٰ اخلاق پر فائز, اخلاق کی بلندیوں پر مقرر, لوگوں کے اخلاق کی اصلاح کرنے کے لیے لوگوں کے درمیان جا گیا. ان تمام ایسے اعلیٰ کردار کے حاملین میں سب سے بلند کردار رکھنے والے, سب سے اعلیٰ کردار رکھنے والے جس کی دنیا مثال پیش کرنے سے عاجز اور قاصر رہے وہ ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. صرف اپنوں نے نہیں, صرف مسلمانوں نے نہیں, بلکہ دنیا کی جس انسان نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا متاثر رہے بغیر نہ رہ سکا. وہ کیسی ہستی تھی, وہ کیسی ذات تھی, اعلیٰ اخلاق و کردار کی مالک تھی, اپنے اخلاق و کردار سے دنیا بھر کے اندر اخلاق کی وہ اعلیٰ تعلیم پیش کی کہ لوگ آج دنیا کے اندر جو بھی اخلاق پائے جا رہے ہیں
جو بھی اخلاق کی مثالیں آپ کو ملیں گی وہ ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہی کا نتیجہ ہے. دوستو آپ دیکھیں گے کہ وہ زمانہ مکہ مکرمہ کا وہ حال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی نہیں بنائے گئے تھے, اخلاق و کردار میں اتنے دلیل و رسوا ہو چکے تھے, اخلاق و کردار میں اتنے گر چکے تھے کہ ایک بیٹا باپ کے مرنے کے بعد اپنی ماں سے تعلق قائم کیا کرتا تھا. اخلاق کی گراوٹ کا یہ عالم تھا کہ اس زمانے جاہلیت میں ایک بیٹا اپنے باپ کے مر جانے کے بعد اپنی ماں سے تعلق قائم کرتا تھا. اس سے بڑی اخلاق کی گراوٹ کی اور کیا مثال ہو سکتی ہے؟ ایسی حالت میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, اور یہ وہ زمانہ تھا کہ جب زناکاری, فسق و فجور, شراب نوشی, قتل و غارت گری, جوا اور معاشرے کی تمام برائیاں جو اخلاقی گراوٹ کا سبب بنتی ہیں وہ تمام برائیاں اس زمانے میں موجود تھی, مگر پھر بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنے تنہا کھڑے ہوتے ہیں. کوئی ایسا اخلاق کا حامل نہیں تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بسانہ چل کر کے آپ کے اخلاق کے کردار پیش کرنے میں آپ کی مدد کرے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے بھی اپنی 40 سال زندگی کے اندر وہ مثال قائم کی کہ جب نبوت سے سرفراز کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے اپنے اخلاق اور کیریکٹر کا سرٹیفکیٹ مانگا, اس پہاڑی پر چڑھ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا تھا, اگر میں تم سے کہوں کہ پیچھے سے ایک لشکر تمہارے اوپر حملہ کرنے والا ہے تو کیا تم اس بات کی تصدیق کرو گے؟ تو تمام مکہ والوں نے جو آپ کے دشمن بھی تھے, آپ کے رشتے دار بھی تھے, آپ کے خلاف بھی رہے ہوں گے, تمام لوگوں نے بے زبان ہو کر کے کہا تھا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما جربنا علیک الا صدقا, اور دوسری روایت میں ہے ما جربنا علیک الکذب, اے محمد ہم نے تجھے کبھی سچ بولتے ہوئے نہیں پایا, ہم نے جب بھی پایا ہے تجھے سچ بولتے ہوئے پایا ہے. میں پوچھنا چاہوں گا وہ کون سا مدرسہ تھا, وہ کون سا اسکول اور کالج تھا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی عمدہ اخلاقی تربیت کی گئی تھی کہ اپنے تو اپنے غیر بھی مجبور ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی سرٹیفکیٹ دینے کے لیے. وہ کون سا اخلاق تھا؟ وہی 40 سال زمانہ ابھی نبوت سے پہلے کوئی دین دھرم نہیں تھا, کوئی مذہب نہیں تھا جس پر مکہ والے بادہ جس نبی کو مانیں یا کسی اور دھرم کی پیروی کرے, وہ آزاد ہو گئے تھے, بت پرستی ان کے اندر رچ بس نہیں تھی, کسی نبی کی تعلیمات ان کے اندر موجود نہیں تھی, مگر پھر بھی ایسے ماحول میں ایسے عالم میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود اپنے اخلاق و کردار کو ایسا اعلیٰ بنا دیا کہ ہر شخص آپ کو فیصل بھی تسلیم کرتا, آپ کے پاس مکہ والوں کی امانتیں بھی رکھی جاتی, اور یہی وجہ تھی آپ کے اخلاق و کردار ہی کی بنیاد تھی کہ اخیر حمہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی اس وقت اگر پورے مکہ کے اندر اپنے مال کی تجارت کرنے کے لیے کسی انسان کو منتخب کرتی ہیں تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تھی, اور اسی سے متاثر ہو کر آپ کی ایمانداری, آپ کے اخلاق و کردار کی وہ بلندی دیتی حضرت خدیجہ اور ان کے غلام نے, کہ جب غلام جو حضرت خدیجہ کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا تھا تجارت کے لیے, آ کر کے آپ کتنی تعریفیں کرتا ہے کہ اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کی دیوانی ہو جاتی ہے اور اس کی شادی کے لیے پیغام بھی بھیجتی ہے. خانہ کعبہ کی جب دوبارہ تعمیر ہوئی آپ کی عمر کوئی بہت زیادہ نہیں تھی, 25 سال کی رہی ہوگی, جب حجر اسود کو رکھنے کا موقع آیا وہ مبارک پتھر جو جنت سے لایا گیا ہے, جو جنت کا پتھر ہے, اس پتھر کو جب خانہ کعبہ کی دیوار میں رکھنے کا معاملہ پیش آیا, عرب کے تمام قبیلوں کی یہ خواہش تھی یہ پتھر ہمارے ہاتھوں سے رکھا جائے اور ہم
قبیلے اور پورے مکہ کے اندر مرکز سمجھ لیے جائیں, لیکن ایسے عالم میں ارے قبیلہ یہ چاہتا کہ پتھر ہم رکھیں, ایسا لگتا تھا کہ مکہ کے اندر ایک پورے جنگ چھڑ جائے گی. ایسی حالت میں اگر پورے مکہ والوں نے جس کی بات پر اتفاق کیا وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اخلاق ہی تو ہے. آج میں پوچھنا چاہوں گا, ہے ہم میں سے کوئی, ہم ہوں یا آپ ہوں, کوئی کھڑا ہو کر کے کہہ دے کہ میرے اندر ایک بھی کمی نہیں, میرے اندر ایک بھی برائی نہیں, ہزاروں انگلیاں آپ کے اوپر ہو جائیں گی. ہماری زندگیاں اخلاقی گراوٹ کا نمونہ ہیں. ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس نبی کی سلام سے پہلے اپنے آپ کو ایسا بنا کر کے سوال کر کے پیش کر دیا لوگوں کے سامنے کہ ابھی سلام کی دعوت لے کر کے آئے تو بلا چون وغیرہ لوگوں نے تسلیم کر دیا کہ جس بندے نے کبھی انسانوں کے ساتھ دھوکا نہ کیا ہو, کبھی انسانوں کے ساتھ برائی کا معاملہ نہ کیا ہو, وہ انسان اپنے ہر کے ساتھ کیسے جھوٹ بول سکتا ہے. کبھی ہم بھی تو اپنے اعلیٰ اخلاق پیش کریں لوگوں کے سامنے, پھر دیکھیں ہماری باتیں لوگ کیسے تسلیم کرتے ہیں اور قبول کرتے ہیں. آج ہمارے ملک میں اخلاقی گراوٹ کی اس سے زیادہ گھٹیا مثالیں کیا ہو سکتی ہے کہ جس مسجد میں بیٹھنے والے نمازیوں کو اپنی آخرت سے زیادہ اپنے جوتوں کی فکر ہو, اور صدقے کے ٹینک پر رکھے جانے والے گلاس کو زنجیروں سے باندھنا پڑے. یہ اخلاق و کردار کی گراوٹ نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ ہمیں اپنی آخرت سے زیادہ اپنی جوتوں کی فکر ہوتی ہے جب ہم مسجد میں جاتے ہیں, تو ایسے گلاسوں کو زنجیروں سے باندھ کر کے رکھنا پڑتا ہے. آخر ہم مسلمان ہیں, اسلام ہمیں نہیں سکھاتا کہ ہم چوری کریں, یہ بھی تو اپنا کی گراوٹ ہے. لیکن نہیں, ہمارے اخلاق اس طریقے سے گر چکے ہیں تو بھلا بتاؤ کہ ہم خود مسلمان ہیں, غیروں کو ہم کیا درس دیں گے, غیروں کو ہم کیا قائل کریں گے اور متاثر کریں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو وہ معاملہ تھا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرماتی ہیں, من ظلم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه الا ان تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری 63 سال زندگی کے اندر کبھی بھی کسی سے بدلہ نہ لیا, کسی سے بدلہ نہ لیا. بھیجا مارنا یا تکلیف پہنچانا تو بہت دور کی بات ہے, اگر کسی نے آپ کو تکلیف پہنچائی تو آپ نے اس کا بدلہ بھی نہ لیا. حالانکہ اسلام اور شریعت اس کی اجازت دیتی ہے, اگر ہمیں کوئی تکلیف پہنچائے تو برابر سربار کا معاملہ کر رہی, جو تماچا مارے تو ہم بھی تو تماچا مار سکتے, گنہگار نہیں ہوں گے. لیکن آپ نے بدلہ بھی نہیں لیا. ہم عائشہ کہتی ہیں سنتا حکومت اللہ کو انسا کو مجھے لیا, مگر ہاں جب اللہ کی شریعت کو پامال کیا گیا, اللہ رب العالمین کی شریعت کی سچیاں اڑائی گئی, تو ایسے عالم میں اگر تلوار کو نکالا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلائے کریم اللہ کے لیے, دین کی سربلندی کے لیے جنگیں کی ہیں آپ نے, مگر اپنی ذات کے لیے اپنے نفس کے لیے کبھی کسی سے انتقام اور بدلہ نہیں لیا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین, میں نے اللہ کے نبی کی 10 سال خدمت کی. کتنی 10 سال؟ کوئی معمولی زمانہ نہیں ہوتا ہے, کوئی معمولی وقت اور ٹائم نہیں ہے, ایک لمبا عرصہ ہے 10 سال کا عرصہ. کہتے ہیں کہ 10 سال زندگی کے اندر جس میں نے آپ کی خدمت کی, آپ کے ساتھ رہا کرتا تھا, اٹھنا بیٹھنا آپ کے ساتھ تھا, کھانا پینا آپ کے ساتھ تھا, نمازیں آپ کے ساتھ میں پڑھتا, ماننا کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ کہتے ہیں 10 سال زندگی کے اندر کبھی آپ نے اس کو تک نہ کہا, اور یہ نہیں کہا کہ انس تم نے یہ کام کیوں کیا یا یہ کام کیوں نہیں کیا, کبھی نہیں, مجھے آزاد چھوڑ دیا. آپ نے وہ تربیت کی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی کہ کندن بن گئے, کبھی اس تک نہ کہا. اور بھی اگر اعلیٰ مثال دیکھنی ہے اخلاق و کردار کی تو ذرا طائف کی وادیوں پر نظر دوڑاؤ, وہ طائف جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے مارا گیا, لہولہان کر دیا گیا, خون پورے جسم سے بہ کر کے جوتیوں میں بن گئے, چلنا محال ہو گیا, آپ کے ساتھی آپ کو کندھے پر اٹھا کر کے ایک باغ میں لے کر کے جاتی ہیں. ایسی حالت بے بسی کا یہ عالم, اگر ہم اور آپ ہوتے ہزار گالیاں دے کر کے وہاں سے نکلتے, ہزار گالیاں کچھ نہیں کر سکتے, گالیاں دے کر کے نکلتے, لیکن اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی طاقت نہیں تھی, آسمان سے فرشتہ آتا ہے, اللہ رب العالمین بھیجتا ہے, اس سے بڑی اور کیا طاقت ہو سکتی ہے؟ حکم ہوتا ہے آپ اشارہ کریں, ان کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس دیا جائے گا. آپ کی زبان سے
ایک جملہ بھی نہیں نکلتا ہے بد دعا کا یا ان کے اعتراف، بلکہ کہتے ہیں کہ میری قوم نادان ہے، نہیں سمجھ پا رہی ہے، مجھے امید ہے کہ آنے والی نسل اسلام کو بول کر رہے ہیں۔ وہی آپ نے معاف کر دیا، آپ نے انتقام اور بدلہ نہیں لیا۔ اگر آپ معاف نہ کرتے، بدلہ لے لیتے، چند وقت کے لیے دلی سکون تو مل جاتا کہ چلو انہوں نے ہمیں تکلیف پہنچائی، آج ہم بھی تکلیف پہنچا رہی ہیں، تو کچھ لمحے کے لیے دل کو سکون تو مل جاتا، مگر ہوتا کیا، ساری نسل تباہ و برباد ہو جاتی۔ آپ نے چھوڑ دیا، معاف کر دیا، اللہ نے ہدایت دی، اس سے اخلاق و کردار کا ہی تو نتیجہ تھا۔ ان لوگوں نے سوچا ہم اتنی تکلیفیں پہنچائیں، پھر بھی اس بندے نے ہمارے خلاف کوئی قدم نہ اٹھایا۔ کبھی ہم بھی کسی کو معاف کر کے دیکھیں، کتنا دل کو سکون ملتا ہے، اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے۔ کسی کو معاف کر کے دیکھیں اور آگے چلتے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکالے گئے تھے، ہاں نکالے گئے تھے، ظالموں نے اتنا آپ کو ستایا کہ وہ مکہ جہاں آپ کی پیدائش ہوئی، جہاں آپ کی پرورش تھی، 40 سال یا 50 سال تک تقریباً آپ مکہ میں رہے، اس سرزمین سے آپ کو محبت ہو گئی تھی، پھر بھی جب وہ چھوڑ کے جا رہی ہیں، آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں، ایسے عالم میں بے بسی کی حالت میں مکہ سے نکالے گئے تھے، کوئی ساتھ بھی نہیں تھا، ہوا کیا؟ چند سالوں میں اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ طاقت اور قوت عطا کی، وہ طاقت اور قوت عطا کہ اللہ رب العالمین نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ فتح مکہ کے موقع پر ایک بڑا لشکر لے کر کے مکہ کو فتح کرنے کے لیے آپ نکلے، کافروں کے پسینے چھوٹ گئے، مکہ کے اندر کافروں کے پسینے چھوٹ گئے، ان میں وہ بھی تھے مکہ کے اندر، وہ بھی تھے جنہوں نے آپ کو ہزارہ بار جان سے مارنے کی کوشش بھی کی تھی، ہر ممکن طریقے سے سمجھوتا کرنے کے لیے تیار تھے۔ ابو طالب کے پاس گئے، جو آپ کے چچا تھے، اپنے بھتیجے کو دے دیجئے، ہم اس کا کام تمام کر دیتے ہیں، اور آپ ہمارے جس جوان کو چاہیں لے کر کے پرورش کر لیں، اپنے ساتھ رکھ لیں۔ ہر ممکن طریقے سے سودا کرنے کی کوشش کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایسے ظالم کہ صحابہ کرام کو تپتی ریت پر کبھی لٹا رہی ہیں، کبھی سینے پر بھاری پتھر رکھ رہی ہیں، کبھی آگ کے انگاروں پر لٹا رہی ہیں صحابہ کرام کو، ایسی حالت، ایسا ظالمانہ رویہ صحابہ کرام کے ساتھ تھا۔ وہ بھی تھے جنہوں نے آپ کے راستے میں کاٹے ڈالے تھے، وہ بھی تھے جنہوں نے اوپر سے آپ کے سر پر کوڑا نہیں پھینکا تھا، تمام کے تمام مجرمین موجود تھے، سب کے سب نظروں کے سامنے تھے، ان کا ایک ایک رویہ بتا رہا تھا ان سے بدلہ لیا جائے، ان کو سزا دی جائے، انہیں قتل کر دیا جائے۔ وہ بھی تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں بھی دی تھی، مگر ایسی حالت میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ اور شان و شوکت کے ساتھ، پورا اعزاز کے ساتھ مکہ کے اندر داخل ہوتے ہیں، ہوتا کیا ہے، سب کے سب پسینے میں شرب ہو رہے ہیں، آج نہ جانے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی وہ 10,000 خون آسان تلواریں بے نہایت ہی ایک اشارہ ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور مکہ کی گلیوں کو خون سے تر بتر کر دیا۔ بعض صحابہ کرام نے کہا تھا یوم یوم الملحمہ، آج کا دن قتل و خونریزی کا دن ہے۔ صحابہ کرام ایمانی غیرت سے شرسار تھے، ان کا خون جو ایمانی جوش و جذبہ تھا، جوش مار رہا تھا، انہیں یہ آج صحابہ کرام کو یہ گمان تھا، آج تو مکہ کی نیند سے ہی بجا دیں گے، آج ہمارے پاس طاقت ہے، مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تصریب علیکم اليوم اذ حدثتم مصطلحا، جاؤ، کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، کوئی سرزنش اور عذاب نہیں، سب کے سب کے معذور ہیں۔ وہ ابو سفیان بھی تھے جنہوں نے غزوہ احد، غزوہ بدر، غزوہ خندق اور نہ جانے کتنی جنگوں میں سپہ سالاری نہیں کی تھی، ہر ممکن طریقے سے ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگا دیا تھا، مکہ سے نکالا، مدینہ میں بھی سکون سے نہیں رہنے دیا۔ وہ ابو سفیان بھی قیدیوں کی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے گئے تھے۔ اس وقت آپ نے فرمایا، صرف یہ نہیں کہ ابو سفیان کو معاف فرما دیا، بلکہ اعزاز بھی عطا کیا، اور آپ نے فرمایا من دخل دار ابو سفیان کان آمنا، جو ابو سفیان کے گھر میں بھی داخل ہو جائے گا اسے بھی امن اور امان دیا جائے گا۔ ابو سفیان کے لیے اعزاز نہیں تو اور کیا ہے، وہاں خود مجرم ہے،
کہاں اس کے گھر کو دار الامان قرار دیا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی عمدہ اعلیٰ کردار کی مثال پیش کی کہ دیکھتے دیکھتے پورا مکہ اسلام قبول کر لیتا ہے, پورا مکہ اسلام قبول کر لیتا ہے. آج ہم بھی ذرا اپنے اخلاق و کردار کی ادنا سی مثال ہی پیش کر دیں, ہم سے کہاں ہوتا ہے. اس کے لیے بڑا جگر گردہ چاہیے, کلیجہ چاہیے, ہمت اور جذبہ چاہیے, صبر و تحمل والا مزاج چاہیے. دوستو ایک اور حدیث بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان موجود تھے. ایک عربی دیہاتی آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں پڑی ہوئی چادر کو سختی سے کھینچتا ہے جس سے آپ کے گلے میں نشان بھی پڑ جاتا ہے اور کہتا ہے یا محمد, اے محمد لہجہ بھی دیکھیے, بڑے ادب اور احترام سے آپ کا نام لینے کے لیے قرآن کی تعلیم دی ہے. مگر وہ دیہاتی تھا, بڑے گستاخانہ انداز میں کہتے ہیں محمد اللہ نے جو تجھے مال دیا ہے اس میں سے مجھے بھی دے. اس انداز میں وہ بات کر رہا ہے. صحابہ کرام نے چاہا کہ اس منافق کی گردن اڑانے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہا نہیں, آپ نے حکم دیا کہ یہ جو مانگ رہا ہے سوال کر رہا ہے اسے دے دیا جائے. اور آپ ہوتے پہلے سے بدلا لیتے, ہو سکتا تو ڈال کے بھگا بھی دیتے, لیکن نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے اتنے افو کرم کرنے والے, درگزر کرنے والے, معاف کرنے والے, اخلاق و کردار کی اعلیٰ مثال پیش کرنے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, جس کا نتیجہ تھا کہ 23 سال کی قلیل مدت میں کہوں گا بہت کم وقت ہے 23 سال, ہم اور آپ پوری زندگی گزار دیتے ہیں اپنے گھر کی سلامی کر پاتے ہیں, اور آپ پوری زندگی گزار دیتے ہیں اپنے گھر کی اصلاح نہیں کر پاتے. تو 23 سال کا بڑا کم عرصہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, جبکہ ایسا ماحول تھا کہ ہر ایک شخص برائیوں میں ڈوبا ہوا تھا اور ان کی فطرت بن چکی تھی. وہ برائیوں ہی کو عبادت سمجھا کرتے تھے, شراب نوشی, روزانے کی منکریں, گانا بجانا, عیاشیاں, زناکاری, چوری, ڈاکا ڈکیتی, لوٹ پاٹ ان کا ایک مشغلہ بن چکا تھا. نہ کرتے تو سکون نہ ملتا ان کو. ایسی قلیل مدت میں آپ نے ایسی اصلاح فرمائی, تو صحابہ کرام جو خود کبھی برائیوں میں ملوث تھے لوگوں کی اصلاح کرنے والے بن گئے. ضرورت اس بات کی ہے کہ مراد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھیں, دیکھیں اور پھر اپنی زندگی میں ڈھالنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ العزیز دیکھتے دیکھتے ہم اپنے گھر سے شروع کریں اور پھر گاؤں محلہ اور پورا معاشرہ ہم بدل سکتے ہیں. اگر ہمیں فکر ہو تب اپنے اسلام کی خود کی اصلاح پہلے کریں, کیونکہ اللہ رب العالمین نے جب دین اسلام کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے کہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, تو سب سے پہلی تعلیم دی گئی تھی وہ انذر عشیرتک الاقربین, اس توحید کی دعوت کو سب سے پہلے اپنے قریبی لوگوں سے شروع کیا جائے. آپ نے نہیں کہا کہ جاؤ فلاں جگہ فلاں جگہ دعوت و تبلیغ کو عام کرو, پہلے آپ نے اپنے گھر سے شروع کیا. آپ نے پتا ہوگا خدیجہ نے اسلام کو قبول کیا, حضرت علی نے سب سے پہلے اسلام کو قبول کیا, اس طریقے سے ابو بکر صدیق جو آپ کے ساتھ رہتے وہ اسلام کو قبول کرتے ہیں, اپنے گھر کو پر اسلام کی دعوت دیتے ہیں, پھر مکہ میں دعوت کرتے, اس طریقے سے دھیرے دھیرے باہر نکلتے. تو میں کہوں گا پہلے اپنے آپ سے پھر اپنے گھر سے اپنے اسلام کی فکر کریں. اللہ رب العالمین ہم سب اس کی توفیق دے. آمین. Thank you.